अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप सबका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। व्यूअर्स, शो के आगाज़ में सबसे पहले ज़रा हम मौसम की बात कर लें और आज वेदर अपडेट के लिए हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हाफिज़ महबूब ने हमें ज्वाइन किया है। हाफिज़ महबूब, बताइएगा आज कैसा रहने वाला है लाहौर का मौसम? जी बिल्कुल, बात की जाए लाहौर शहर के मौसम की तो इस वक्त जो है वो धुंध का राज बरकरार है और हद निगाह जो है वो इंतहाई कम हो चुकी है। लाहौर में जो है वो गाड़ियां जो है वो काफ़ी जो फासला जो हो उसमें जो नज़र नहीं आ रही, बड़ी बड़ी बिल्डिंग जो है वो भी नज़र नहीं आ रही, क्यों ना कि इस वक्त जो है वो लाहौर को चारों तरफ से जो है वो धुंध ने घेर रखा है। सूरज मियाँ जो है वो मुकम्मल तौर पर गायब है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज लाहौर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 19 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि कम से कम जो है वो 8 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है वो 68% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवाएं जो हैं वो 3 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। मौसम बताने वालों का कहना है कि आज शहर में जो है वो दिन भर बादलों और सूरज के दरमियान जो है वो आग मचोली का सिलसिला जारी रहेगा, जबकि बारिश का इम्कान नहीं है और दोपहर तक जो है वो धुंध का राह जो है इसी तरह बरकरार रहेगा। धुंध की वजह से जो है वो मुतादिद फ़्लाइट्स और जो रेलवे शेड्यूल जो है वो काफ़ी हद तक जो है मुतासिर हो चुका है, क्यों ना कि धुंध काफ़ी ज़्यादा तेज़ है और इसके अलावा जो मुख्तलिफ जो मोटरवेज़ हैं उनको भी जो है वो मद्दे निगाह कम होने की वजह से जो है वो बंद कर दिया गया था। लेकिन जैसे ही सूरत हाल बेहतर होगी, मौसम ज़रा बेहतर होगा, उसके बाद से जो है वो तमाम जो मोटरवेज़ को खोल दिया जाएगा। और जो बात की जाए मौसम की तो मौसम जो है इस वक्त कदरे बेहतर है और धुंध की वजह से जो आधे निगाह कम है, लेकिन जैसे जैसे सर्दी की शिद्दत में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में आ रहा है हर तरफ। आज अगर बात की जाए लाहौर में, सो फॉग का राज जो है वो बरकरार है और हाफिज़ महबूब के मुताबिक ये फॉग जो है वो तकरीबन दोपहर तक जो है वो ऐसे ही रहेगी। बारिश का कोई इम्कान नहीं। थैंक यू सो मच हाफिज़ महबूब, हमें वेदर के हवाले से अपडेट कर रहे थे। मूविंग ऑन, आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सबसे पहले इंतहाई इंटरेस्टिंग खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। दो गुलकार अबरारुल हक और जवाद अहमद के बाद एक और गुलकार की सियासत में एंट्री, और जनाब अब की बार मारूफ मौसीकार और टिकटॉकर चाहत फ़तेह अली ख़ान, जो कि अपनी मुनफरिद गायकी की वजह से एक्चुअली बहुत ज़्यादा मकबूल हैं और अक्सर लोग वैसे इन्हें बेसुरों के बेताज बादशाह भी कहते हैं। इन्होंने सियासत में जनाब एंट्री दी है और इन्होंने कौमी असम्बली का हल्का है NA 128, यहाँ से जो अपने नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो सबमिट करवाए हैं और अपने असल नाम जो इनका है काशिफ राना, इस नाम से इन्होंने अपने कागजात नामजदगी जो हैं वो जमा करवाए हैं। और चाहत फ़तेह अली ख़ान जो हैं वो अब की बार यानी कि इलेक्शन 2024 जो कि फरवरी में होने जा रहे हैं उनमें कंटेस्ट करेंगे और आज़ाद हैसियत यानी कि इंडिपेंडेंट हैसियत में जो है वो इलेक्शन जो है वो लड़ने जा रहे हैं। सो लोग इनकी गायकी को तो बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं, अपनी हिलेरियस सिंगिंग की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा लोगों में मकबूल है। लेट्स सी इलेक्शंस में इनको कितने वोट डलते हैं, क्या रिस्पांस जो है वो आवाम इनको देती है। लेकिन भाई इस तरह के कॉन्फिडेंस की दाद देनी पड़ेगी कि अब हमें चाहत फ़तेह अली ख़ान जो हैं वो सियासत के मैदान में भी नज़र आएंगे। एनी हाउ, मूविंग ऑन, अगली स्टॉप स्टोरी की तरफ आएंगे। अफसोसनाक खबर है फैसलाबाद से, जहां पर पिज़्ज़ा के पैसे मांगने पर डिलीवरी बॉय को अनफॉर्चुनेटली कत्ल कर दिया गया। फैसलाबाद का ये वाक़या है जहां पर काशिफ रसूल नामी ये डिलीवरी बॉय है। जड़ावाला रोड पर फैसल टाउन में इसने पिज़्ज़ा जो था वो डिलीवर किया और पिज़्ज़ा डिलीवर करने के बाद इसने जो मुलज़मान थे उससे उनसे पैसे डिमांड किए कि भाई मुझे पैसे जो हैं वो दिए जाएँ, लेकिन मुलज़मान ने पैसे नहीं दिए, गालम गलोच की और बाद में फायरिंग कर दी। फायरिंग की जद में आकर ये जो डिलीवरी बॉय था इनिशियली तो ज़ख्मी हुआ और इसके ज़ख्मी होने पर मुलज़मान जो थे वो मौके से फ़रार हो गए। लेकिन उसके बाद जब इसे हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया सो ये जो डिलीवरी बॉय था ये जांबर ना हो सका और इंतकाल कर गया। सो ये इंतहाई अफसोसनाक जो वाक़या है वो पेश आया है फैसलाबाद में। इस वाक़े का मुकदमा दर्ज किया जा चुका है, ताहम मुलज़मान का अभी तक कोई सुराग नहीं मिल सका। आखिरी स्टोरी की तरफ आएंगे और आपके साथ शेयर करना चाहेंगे बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान के भाई और एक्टर अरबाज खान ने मेकअप आर्टिस्ट शूरा खान से शादी कर ली है। रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हुए हैं और इस हवाले से जो
पिक्चर्स हैं, वेडिंग पिक्चर्स हैं, वो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं, वायरल हैं। ये जो सेलिब्रेशन हुई, शादी की तकरीबात हुई, ये अरबाज़ खान की बहन के घर पर हुई, जिसमें करीबी फैमिली मेम्बर्स ने और इसके साथ साथ करीबी दोस्तों ने शिरकत की। अरबाज़ खान और जो इनकी साबका बीवी हैं मलाइका अरोरा, जिनकी शादी बैक इन 1998 हुई थी, उसके बाद 2017 में इनकी डिवोर्स हुई थी। इन दोनों के बेटे जो हैं उन्होंने भी अपने वालिद की दूसरी शादी में शिरकत की। और शुरा खान के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये मेकअप आर्टिस्ट हैं जो अदाकारा रवीना टंडन और उनकी बेटी के साथ जो है वो काम करती हैं। सो जनाब, ये शादी हुई है और इस हवाले से जो पिक्चर्स जो हैं वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। ये थी हमारी आज की टॉप स्टोरीज। इसी के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे ब्रेक के बाद, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सो स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स के साथ। आज शो में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं ऑक्सीजन हमारे लिए कितनी अहम है और घर में ऑक्सीजन लेवल को किस तरीके से मॉनिटर किया जा सकता है। इसके साथ साथ आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे बाइपोलर डिसऑर्डर क्या है और बाइपोलर डिसऑर्डर की अलामात क्या हैं। इसके साथ साथ बात करेंगे इलेक्शंस की तैयारियों के हवाले से कि किन किन हलकों के उम्मीदवारों की लिस्टें जो है वो तैयार हो चुकी हैं। मज़ीद आगे बढ़ते हुए फ़ज़ाई आलूदगी पर बात करेंगे। फ़ज़ाई आलूदगी ने लाहौरियों की जान ताहाल नहीं छोड़ी है। बागों का शहर आलूदा शहरों की फहरिस्त से अभी भी नहीं निकल सका। और आखिर में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा। राइट नाउ अगर हम बात करें लाहौर की, सो लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो अभी भी मुज़र सेहत है, अनहेल्दी है। और अगर हम मौसम की बात करें तो हर तरफ आज जो है वो फॉग का राज जो है वो बरकरार है। अगर हम फ़ज़ाई आलूदगी की बात करें तो फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से और इसके साथ साथ बारिशें ना होने की वजह से मुख्तलिफ़ वायरल इन्फेक्शंस जो हैं, इनकी वजह से मुख्तलिफ़ इंडिविजुअल्स जो हैं वो इसकी ज़द में हैं और लोग जो हैं वो इन्फेक्शियस डिजीज़ का इस वक्त शिकार हो रहे हैं। आलूदा तरीन शहरों की अगर हम फ़हरिस्त की बात करें जो कि पूरी दुनिया के हवाले से होती है, सो इस फ़हरिस्त के मुताबिक कराची का तीसरा जबकि लाहौर का 5वां नंबर है। इस वक्त लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स कितना है, कितने रोज़ में बारिश जो है वो एक्सपेक्ट की जा सकती है, क्या सिचुएशन है। हमारे साथ चीफ मेट्रोलॉजिस्ट चौधरी असलम साहब इस वक्त मौजूद हैं। असलम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर। सो सबसे पहले अगर हम एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें, कितना है इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स, क्योंकि अगर हम आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में बात करें तो लाहौर का 5वां और कराची का तीसरा नंबर बनता है और फ़ज़ाई आलूदगी अभी भी बरकरार है। देखिए, अभी जैसे बात हो रही थी कराची और लाहौर की, तो जब तक हम पोल्यूशन ख़त्म नहीं करते, जैसे आज भी जो लाहौर में है जो कोई 250 से ऊपर इसका जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, जब तक देखें पोल्यूशन ख़त्म नहीं करेंगे, नीचे से ज़मीन से एटमॉस्फेयर में नहीं भेजना कम करेगा, तो ये सिलसिला जारी रहेगा। और अभी भी जैसे कोई धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है इसमें। पोस्टेबल बनने तो ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अभी आने वाले दिनों जैसे फॉग शुरू हो गई है, बल्कि काफ़ी डेंस फॉग अभी 2-3 दिन से शुरू हो गई है लाहौर में, बल्कि पूरे पंजाब में है। तो इसमें तो ट्रैवलिंग टाइम में कोई 2-3 घंटे दोपहर को मिलेगा, अदरवाइज शाम को फिर शुरू हो जाएगी। तो आने वाले दिनों में अभी इसमें कोई कमी का कोई इम्कान तो नज़र नहीं आ रहा। तो जब तक ये पोल्यूशन हम एटमॉस्फेयर में भेजना ख़त्म नहीं करेंगे, तो इसका जो है बिल्कुल खात्मा जो है वो मुमकिन नहीं है। अच्छा, अभी आपने साथ ही साथ स्मॉग के साथ डेंस फॉग की भी बात की है। ये सिचुएशन जो है वो कब तक बरकरार रहेगी, ये जो डेंस फॉग वाली है? बिकॉज़ इसकी वजह से ऑब्वियसली लोगों को ट्रैवल करने में भी मुश्किलात होती हैं, मोटरवेज़ हाईवेज़ जो हैं वो बंद होती हैं। तो ये सिचुएशंस फॉग की कब तक बरकरार रहेगी? देखिए, अभी जो आज का एनालिसिस है इसमें कम से कम 3 से 5 दिन तक तो ये सिलसिला अभी शदीद धुंध का चलेगा, क्योंकि अभी कोई ऐसा सिस्टम नहीं नज़र आ रहा जिससे बारिश हो जाए, इसको जो विंड चले और इसको जो लिफ्ट करवा सके। क्योंकि जब ये एक सिलसिला कोई हाई प्रेशर एरिया जिस इलाके में बन जाता है, तो अभी जो लाहौर में या पंजाब में बना हुआ है, तो ये इसकी वजह से सब कुछ हो रहा है कि टेम्परेचर भी ड्रॉप हो रहा है और जिस जो हवा का दबाव भी ज़्यादा है। तो अभी ये लिफ्ट नहीं होगी 3 से 5 दिन, तो अभी तो इसका कोई सिलसिला ख़त्म होने का नहीं है।
اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں مصنوعی بارش کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گی. ایک بار جو ہے وہ مصنوعی بارش کا تجربہ کیا گیا اینڈ دیٹ واز اے سکسیزفل ون. مزید اس طرح سے کوئی تیاری اس حوالے سے کی جا رہی ہے تاکہ جو فضائی آلودگی ہے اس میں مزید کمی لائی جا سکے؟ جی بالکل. ابھی وہ جو ٹیم یو اے کی ٹیم جنہوں نے یہ کلاؤڈ سیڈنگ کی تھی اس وقت، تو ابھی اسٹل وہ لاہور میں ہے اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ کب وہ کوئی کلاؤڈز فیوریبل کلاؤڈز آئیں گے اور موسمیات کی طرف سے گو ایڈ ان کو ملے گا. تو ابھی تو یہ جہاں پہ ہے اور دیکھیں اب کب وہ کلاؤڈ آئیں گے اور ہم ان کے ساتھ جو ہے کوآرڈینیٹ کر کے دوبارہ یہ جو مصنوعی بارش کا سلسلہ شروع کریں گے. بالکل ٹھیک. اچھا سر، ایک اور چیز میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یا کتنے عرصے تک جو ہے وہ ہم بارش جو ہے وہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں نیچرل رین فال کی اگر ہم بات کریں؟ دیکھیے ابھی جیسے دسمبر کا ابھی جتنے بھی دن رہ گئے ہیں 6-7 جتنے بھی ہیں، تو ان میں تو کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے جو بارش لاہور میں دے سکے. ایک سسٹم اس میں آئے گا لیکن وہ ناردرن ایریاز کو اوپر گلگت بلتستان اور جو کے پی کے جو ایکسٹریم جو نارتھ کے ہیں وہاں سے گزرے گا. تو وہاں پہ کوئی تھوڑی بہت بارش ہو سکتی ہے کوئی ویکنڈ پہ، لیکن لاہور میں کوئی ایسا بارش دینے والا سسٹم نہیں ہے کہ جس کو لاہور کو اپروچ کرے. بالکل ٹھیک ہے. ایک آخری سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ چائنا کی جانب سے کچھ ڈیٹیکٹرز جو ہیں وہ پاکستان کو تحفے میں دیے گئے ہیں جن کو پورے پاکستان میں نصب کیا جائے گا اور بجلی گرنے کے جو واقعات ہیں ان میں بھی کمی آبویسلی آ سکے گی یا نقصانات سے ایکچولی میں بچا جا سکے گا. اس حوالے سے کوئی انفارمیشن آپ کے پاس ہو؟ جی بالکل. یہ جو چائنا نے دیے محکمہ موسمیات کو دیے، وہ محکمہ موسمیات ہی انسٹال کرے گا پورے پاکستان میں. اور 25 وہ لائٹ جو ڈیٹیکٹرز ہیں، وہ لائٹننگ ڈیٹیکٹرز انہوں نے جو ہے ہمیں دیے ہیں. تو یہ مختلف حصوں میں لگائے جا رہے ہیں، جیسے لاہور میں بھی ایک انسٹال ہو گیا ہے. تو اس سے بڑا فائدہ ہوگا، جیسے جو بجلی گرنے کے واقعات اس سے پہلے جو اس کی پریڈکشن ہو جائے گی. اور اسپیشلی جو ہمارے ایویشن کو جو انڈسٹری ہے اس کے لیے، کیونکہ پلینز کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ اس سے ان کلاؤڈ سے بچا جا سکے جن میں جو لائٹس وغیرہ جو تھنڈر ہوتا ہے. تو اس سے بہت زیادہ فائدہ پاکستان کو آنے والے دنوں میں ہوگا. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ چودھری اسلم صاحب، ہمارے ساتھ اسکائپ پر موجود تھے. بارشوں کا فی الحال کوئی امکان نہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہلکی پھلکی بارش ہوگی وہ بھی ناردرن ایریاز میں ہوگی، لیکن پنجاب میں بارش جو ہے اس کے کوئی امکانات نہیں ہیں. فضائی آلودگی ابھی تک آبویسلی برقرار ہے جس کے لیے لانگ ٹرم میئرز جو ہیں وہ لینا مقصود ہے. اور ایک اور امپورٹنٹ چیز کہ یو اے ای کی ٹیم جنہوں نے کلاؤڈ سیڈنگ کی تھی وہ ابھی تک پاکستان میں ہی موجود ہیں، لاہور میں ہی موجود ہیں. اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جیسے ہی محکمہ موسمیات کی جانب سے کوئی پریڈکشن ملے فیوریبل کلاؤڈز کی، سو دوبارہ سے جو ہے وہ آرٹیفیشل رین کا تجربہ کر کے جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے ایکچولی میں اس کو بہتر کیا جا سکے اور فضائی آلودگی میں کمی لائی جا سکے. سو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ول سی یو آفٹر دس شارٹ بریک کچھ نئے موضوعات کے ساتھ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز، جب ہم آکسیجن کی بات کرتے ہیں سو ہمیں زندہ رہنے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. ہم اپنے پھیپھڑوں کے ذریعے سانس لیتے ہیں. یہ آکسیجن وایا آر بلڈ obviously ہمارے وائٹل آرگنز تک، پورے جسم تک جو ہے وہ پہنچتی ہے، جس کے بعد ہم سانس لینے کے قابل ہوتے ہیں. سو ہمیں زندہ رہنے کے لیے آکسیجن کی اشد ضرورت ہوتی ہے. لیکن ہم کس طرح سے ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ ہماری باڈی کے اندر آکسیجن کی کمی ہو رہی ہے؟ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے کیا کیا کانسیکوینسز اس کے ہو سکتے ہیں؟ اس سب کے ساتھ ساتھ اگر ایک اور امپورٹنٹ چیز جس کو دیکھا جائے کہ ہم اپنے کمروں کے اندر آکسیجن لیول کس طرح سے مانیٹر کر سکتے ہیں اور یہ کتنا ضروری ہے ہم سب کے لیے. اور جو اسموگ اور آج کل فاگ کی سچویشن ہے، سردیاں بہت زیادہ ہیں، اس میں ہم اپنے آکسیجن لیولز کس طرح سے مینٹین رکھ سکتے ہیں، اس پر آج ہم بات کریں گے. میرے ساتھ اس وقت شو میں موجود ہیں پلمونالوجسٹ ڈاکٹر ایوب بیگ. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان آور شو. سب سے پہلے آکسیجن ہمارے زندہ رہنے کے لیے تو بہت ضروری ہے، بٹ کتنی امپورٹنٹ ہے فار دا ہول باڈی؟ جی شکریہ آپ کا. دیکھیں آکسیجن جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کا جو بنایا ہوا نظام ہے، اس پہ ہم اس کے بغیر زندہ رہ ہی نہیں سکتے. ہمارے ڈفرنٹ اعضاء ہیں جسم کے، جس میں ہمارا ہارٹ ہے اور ہمارا برین ہے. ہارٹ جو ہے وہ
मेरा ख्याल है कुछ अपना 30 सेकंड या 1 मिनट तक शायद ऑक्सीजन के बगैर कुछ देर चल सकता है, लेकिन उसके बाद में वो चलना बंद हो जाता है। और हमारा ब्रेन तो उससे ज़्यादा सेंसिटिव है, वो तो ऑक्सीजन के बगैर चंद सेकंड भी बड़ा मुश्किल है उसका चलना और उसका जो ज़िंदा रहना इंसान का। तो ये ऑक्सीजन तो इस तरह ही है कि जिस तरह हम सांस अगर ले रहे हैं, अगर ऑक्सीजन है तो हम सांस ले रहे हैं, ऑक्सीजन नहीं है तो फिर हमारे सांस लेने का कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन देखें, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि किसी भी इंसान की बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो सकती है। इसकी क्या अलामात हैं और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं? जी, हाँ जी। देखें, एक तो है हमारी फ़ज़ा में कितनी ऑक्सीजन मौजूद है। उसमें ये है कि जिस तरह हम ऊंचाई की तरफ जाते हैं, वहाँ पर ऑक्सीजन की डिज़ॉल्व होने की पावर हमारी ब्लड में या खून में जाने की कम हो जाती है। इसीलिए जब हम किसी ऐसे ऊंचे मकाम पे जाते हैं, वहाँ पर हमें थोड़ा सांस चढ़ना महसूस होता है। और जैसे हम ज़मीन की तह में जाते हैं तो ऑक्सीजन ज़्यादा डिज़ॉल्व होती है, लेकिन ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन फ़िज़ा में उतनी ही रहती है, अल्लाह का निज़ाम है। लेकिन प्रॉब्लम ये है ऑक्सीजन के साथ कुछ दूसरी गैसेस होती हैं, अगर उनकी मिकदार बढ़ जाए तो फिर हमारे ब्लड की ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी, ऑक्सीजन को हमारे मुख्तलिफ अज़ा तक पहुंचाने की सलाहियत जो है वो ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है। और उसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट गैस जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है, जो कि हमारी गाड़ियों से निकल रही है। और दूसरा, हम जो सिगरेट पीते हैं तो सिगरेट पीने वाले की जो है ना, उसके सिगरेट के धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती है। तो लिहाजा जो लोग सिगरेट पी रहे होते हैं वो आपको बज़ाहिर देखने में नॉर्मल नज़र आते हैं, लेकिन उनके खून के अंदर ऑक्सीजन की मिकदार कम होती है, क्योंकि जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो हमारे ब्लड के अंदर मौजूद हीमोग्लोबिन से बाइंड करके उससे मिलकर। अलामात क्या आती हैं अगर किसी भी इंसान की बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो रही हो या उसके एनवायरनमेंट में, सो उसकी बॉडी पे जो फिजिकल सिम्टम्स होते हैं वो क्या होते हैं, साइंस एंड सिम्टम्स? सबसे पहला सिम्टम तो ये होगा कि फ्रेश नहीं फील करेगा इंसान, वो हर वक्त थका थका रहेगा, उसको जमाइयाँ भी आ सकती हैं, जिस्म में दर्द महसूस होगा। दूसरा ये है कि वो कोई कंसंट्रेशन का काम नहीं कर सकेगा, इसे हम ब्रेन फॉगिंग भी कह सकते हैं, कि उसको जो है वो नज़र आ रहा है सामने जो है वो ट्रैफिक चलाते हुए, गाड़ी चलाते हुए इशारा बंद है, लेकिन उसका दिमाग ही काम नहीं करेगा, वो शायद डायरेक्ट गाड़ी मार देगा। उसका ब्रेन जो है वो हमारा एग्जॉस्ट हो जाएगा और वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाएगा, और ना ही वो कोई फ़िज़िकल वर्क जो है वो मेहनत का काम कर पाएगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट इसकी अलामत है। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ अब ये अलामात तो ज़ाहिर होना शुरू हो गई। आपने कहा कॉन्सेंट्रेट नहीं होगा, जमाइयाँ बहुत ज़्यादा आएंगी। कभी कभी ऐसे होता है कि हम जब सुबह सो के उठते हैं तो हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा टायर्ड होती है, हालांकि हमने पूरी स्लीप जो है 8-9 घंटे की वो ली होती है। अब ये अलामात आने लग गई हैं और ये अंदाज़ा भी हो गया कि कुछ चीज़ जो है वो ठीक नहीं है। उसके बाद पहला रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, या हम इस चीज़ को ठीक कैसे कर सकते हैं? देखिए, उसको ठीक ऐसे कर सकते हैं कि आप फ्रेश एयर में जाएं, ठीक है ना। लेकिन अब जो हालात हैं स्मोक के, उसमें तो फ्रेश एयर है ही नहीं। आप अगर बाहर जाते हैं तो स्मोक ज़्यादा है, घर की खिड़कियाँ आपने बंद रखी हुई हैं, और आपके पास कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है आर्टिफिशियली कि आप ऑक्सीजन जनरेट करें घर के अंदर। उसका सिर्फ एक तरीका है, और वो ये है कि कुछ ऐसे इंडोर प्लांट्स आते हैं जिन्हें स्नेक प्लांट्स भी कहते हैं। स्नेक प्लांट्स होते हैं जिनके लंबे लंबे पत्ते होते हैं, स्टेम नहीं होता उनका। और वो प्लांट्स में ना आप जो है वो अपना वैसे बगैर इनके, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपकी कच्ची मिट्टी हो तो उसमें दबा के लगाएंगे आप, ठीक है, तो आप वैसे ही लगा सकते हैं उसको। तो वो प्लांट्स जो है ना, अगर आप वो अपने कमरों के अंदर रख लें तो ये प्लांट्स, चूँकि इनका स्टेम नहीं होता, लंबे लंबे पत्ते होते हैं, तो ये ऑक्सीजन बर्स्ट करते हैं। लेकिन इनका प्रॉब्लम ये है कि अगर आप मुस्तकिल कमरे के अंदर या घर के अंदर रखेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता मुरझा जाते हैं। तो आप इस तरह हो कि कुछ प्लांट्स जो हैं उनको बाहर रखें, कुछ को अंदर रखें, तो फिर ये वाहिद ज़रिया है कि इससे आपको ऑक्सीजन मैसर हो सकती अच्छा, है। आप कभी लंबे ये भी लंबे कहा सांस जाता है लेंगे। कि आपको कुछ सर्टन, जैसे मुझे एक दफ़ा डॉक्टर ने कहा कि आपको, क्योंकि यॉर्निंग बहुत ज़्यादा होती है और आप थकावट फील करते हैं, ये विटामिन ई की डेफिशिएंसी है, तो ये आप इसके लिए ये विटामिन ई के कैप्सूल्स वगैरह वो इस्तेमाल करें, अल्टीमेटली चीज़ें जो हैं वो बेहतर हो जाएंगी। और उसके बाद हुई भी
یہ کیا ہوتا ہے کہ یوننگ اور جو سمٹمز آپ نے وہی بتایا ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آکسیجن کی کمی ہو گئی ہے باڈی کے اندر، لیکن وہ ڈاکٹر نے جو میرے کنسلٹنٹ تھے انہوں نے وائٹامن ای کے ساتھ لنک کر دیا؟ دیکھیے میں تو بجائے وائٹامن کے میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ جو ہے نا وہ ایکسرسائز کیا کریں. ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ پھر وہی آ جاتا ہے کہ اسموک کے موسم میں آپ کیسے ایکسرسائز کریں گی. انڈور تو کر سکتے ہیں، انڈور کر سکتے ہیں، لیکن انڈور بھی آپ کا کم از کم کوئی وہاں فریش ایئر تو ہونی چاہیے نا وہاں پر. اگر آپ وہاں پر کھڑکی کھولیں گی گھر کی تو اپنا پھر وہ اسموک اندر آتی ہے اور وہ پھر ہم مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں. لہٰذا سب سے بڑا مسئلہ ہمارا ایئر پولوشن اور اسموک ہے. جب تک ہم ایئر پولوشن اور اسموک پہ قابو نہیں پاتے، ہم دنیا کی کوئی بھی دوائی کھا لیں، کوئی بھی ہم غذا کھا لیں، کوئی ڈرائی فروٹ کھا لیں، ہم اپنی باڈی کو ہیلدی نہیں رکھ سکتے. تو باڈی کو ہیلدی رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان درخت لگائے اور وہ تمام ذرائع جن کی وجہ سے ایئر پولوشن ہوتی ہے ان ذرائع پہ ہم خدا کے واسطے غور کر کے ان کو ختم کریں. ورنہ کوئی بھی غذا ہمیں اس بیماری سے، کمزوری سے اور جو ہے نا وہ اپنا اس میں کہنا چاہیے کہ جو فریش ہونے جو ہے نا نہیں ہو سکتے. تو کوئی ہمیں غذا نہیں اس سے کھانے سے کہ ہم فریش ہو جائیں گے، ہماری صحت بہتر ہو جائے گی، ہم اچھا پرفارم کریں گے، یہ ممکن نہیں ہے. اچھا، ایک کنڈیشن ہوتی ہے جس کو ہائپوکسمیا کہتے ہیں. جی جی یہ بیسیکلی کیا ہے اور اس میں جو ہے وہ باڈی کے اندر کیا کیا چینجز رونما ہوتی ہیں؟ جی ہائپوکسیمیا کا مطلب ہے کہ باڈی کے اندر آکسیجن کیرنگ کیپیسٹی یا اس میں آکسیجن کی مقدار کم ہو گئی. اب اس کی مختلف وجوہات ہیں. ہمارے جسم میں کچھ اعضاء جو ہیں جسے ہم وائٹل آرگنز کہتے ہیں، جس میں سے ایک ہمارا ہارٹ ہے، دوسرا ہمارا لنگ ہے. ہمارے ہارٹ نے پمپ ہونا ہے تو اس نے بلڈ سپلائی کرنا ہے. اگر ہمارا ہارٹ پمپ نہیں کرے گا تو بلڈ سپلائی نہیں ہوگا تو آکسیجن والا بلڈ ہماری باڈی میں نہیں جائے گا. تو ایک وجہ اس کی ہارٹ فیلئر ہو سکتی ہے ہائپوکسیمیا کی. دوسری وجہ اس کے ہمارے لنگز ہیں. لنگز کا کام ہے کہ ہمارے بلڈ کو آکسیجن مہیا کرنا. اگر کسی بیماری کے نتیجے میں جس میں پھیپھڑے سکڑ جاتے ہیں یا سگریٹ پینے سے جو ہے وہ ہمارے پھیپھڑے جو ہے نا ان کے جو ہے نا وہ اندر سے صلاحیت ختم ہو جاتی ہے آکسیجن دینے کی بلڈ میں، یا دھوئیں سے اگر یہ بیماری ہمیں لاحق ہوں گی تو ہمارے پھیپھڑے اپنا فنکشن نہیں کر سکیں گے اور ہمیں ہائپوکسیمیا والی کنڈیشن ہوگی یا خون میں ہمارے آکسیجن کی مقدار کم ہوگی. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ کون کون سے ایسے ریسپائریٹری ڈیزیزز ہیں جو ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہیں یا ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، سو ہم نے ان کے حوالے سے کانشیس رہنا ہے؟ لیکن سب سے جو زیادہ بیماری ہے وہ ہے دھوئیں کی وجہ سے ہماری سانس کی نالیوں کا سکڑ جانا، جسے ہم COPD کہتے ہیں. اور لوگ اس کو کنفیوز کرتے ہیں ایستھما کے ساتھ، جبکہ ایستھما جو ہے وہ ایک الرجی یا دمے کی بیماری ہے جس میں خاص کسی پولن گرین سے یا ہاؤس ڈسٹ مائٹ سے یا جسے کہتے ہیں ڈسٹ پارٹیکل سے آپ کو الرجی ہوتی ہے. لیکن جو COPD ہے اس میں پھیپھڑے کی نالیاں جو ہیں وہ دھوئیں کی وجہ سے سکڑ جاتی ہیں، جس کو ہم COPD کہتے ہیں. اور اس وقت یہ 3rd لیڈنگ کاز آف ڈیتھ ہے. اور اس کی وجہ ایک سگریٹ ہے اور دوسرا یا تو لکڑی کو جلاتے ہیں اس میں سے نکلنے والا دھواں ہے یا ہماری فیکٹریوں سے نکلنے والا دھواں ہے. جب تک ہم ان دونوں کو کنٹرول نہیں کرتے، سگریٹ نہیں چھوڑتے اور اپنی فیکٹریوں سے نکلنے والا دھواں اور گاڑیوں سے نکلنے والا دھواں اس کو کم نہیں کرتے، تو ہم سب اس بیماری کا شکار ہو رہے ہیں. اچھا، ایک اور یہ چیز، کیونکہ ہم اسموک کی بھی ابھی بات کر رہے ہیں، اسموک کی وجہ سے بھی آبویسلی ہمارے لنگس جو ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. کتنا خطرہ ہے اس اسموک کی وجہ سے ہمارے پھیپھڑوں کو اور ہمیں اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ پریونٹیو میئرز کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اسموک ہمیں مختلف طریقوں سے ہمارے پھیپھڑوں کو متاثر کرتی ہے. ایک تو براہ راست اسموک کے اندر ایسی گیسز ہوتی ہیں، اوزون گیس ہوتی ہے جو کہ جا کے ہمارے پھیپھڑوں کو اس طرح کر دیتی ہیں جس طرح پلاسٹک کے پھیپھڑے ہوتے ہیں. ایک سوتی کپڑا ہے اور ایک ریشمی کپڑا ہے. ریشمی کپڑے میں سے ہوا نہیں گزر سکتی تو وہ پھیپھڑوں کو اس طرح کر دیتی ہیں جس طرح ریشمی کپڑا ہوتا ہے. اس پلاسٹک کی طرح ہمارے پلاسٹک کے لفافوں کی طرح ہمارے پھیپھڑے ہو جاتے ہیں، اس میں سے آکسیجن کراس نہیں کر پاتی. ٹھیک ہے. ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ جب اسموک پڑتی ہے تو اسموک کی وجہ سے سورج کی کرنیں جو ہیں وہ زمین پہ نہیں آ پاتی، اس میں الٹرا وائلٹ ریز ہوتی ہے تو اس سے جو جرمز ہیں وہ نہیں مر پاتے. اس میں فلو کے وائرس بھی ہو سکتا ہے، اس میں کرونا وائرس بھی ہو سکتا ہے، اس میں TB کا جراثیم بھی ہو سکتا ہے. تو وہ وائرس جو ہیں وہ بار بار ہمیں اسے انفیکشن ہوتی ہے، بار بار انفیکشن ہوتی ہے تو ہمارے سانس کی نالیاں جو ہیں اسے
تنگ ہو جاتی ہیں، اسے دمے والی کنڈیشن ہو جاتی ہے اور ہمارے پھیپھڑے اس سے جو ہے نا وہ انتہائی کمزور ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ایسی چیزوں کو بھی ہم ڈسکس کریں جس کی وجہ سے ہمارے سانس لینے کی صلاحیت وہ متاثر ہوتی ہے، ہمارے پھیپھڑے جو ہیں وہ براہ راست متاثر ہوتے ہیں۔ اگر ہم اسموکنگ کی بات کریں تو یہ کتنا ہمارے لنگس کے لیے نقصان دہ ہے؟ دیکھیں اسموکنگ جو ہے وہ انتہائی نقصان دہ ہمارے لنگس کے لیے، کیونکہ اس میں سے جب ہم اسموک کرتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، دھواں نکلتا ہے تو دھوئیں کے ساتھ اس میں 300 قسم کے ایسے کیمیکل ریلیز ہوتے ہیں جو کہ براہ راست ہمارے لنگ کو متاثر کرتے ہیں۔ اس میں سب سے اہم جو ہے وہ میں نے ذکر کیا COPD ہو سکتا ہے، اور دوسرا اس میں ہمارا لنگ کینسر ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں لنگ کینسر کی شرح بہت بڑھ رہی ہے، تو اس میں جو ہے وہ سگریٹ پینے سے لنگ کینسر اور COPD یہ دو انتہائی خطرناک بیماریاں ہیں، اور جو تقریباً جو ہیں وہ لا علاج بیماریاں یا ان کا علاج بہت مہنگا ہے اور بہت مشکل۔ اچھا، ایک ہم اگر بات کریں لائف سٹائل چینجز کی، تو لائف سٹائل چینجز جو ہیں یا لائف سٹائل ماڈیفیکیشن جب ہم کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ہم بہت سی بیماریوں کو پریونٹ کر سکتے ہیں، یا آبویسلی ان کے جو رسک ہوتے ہیں یا ان کے کانسیکوینسز کو منیمائز کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنے پھیپھڑوں کی صحت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں اپنے لائف سٹائل میں کس قسم کے چینجز کو لانے کی ضرورت ہے؟ کون کون سے چینجز کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ جی، اس میں سب سے پہلے تو ہے ہمیں ایکسرسائز کرنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہم ایکسرسائز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور اس میں ایکسرسائز خالی واک کرنا شامل نہیں ہونا چاہیے۔ لوگ واک کو بعض اوقات ایکسرسائز سمجھ لیتے ہیں۔ ہم ایکسرسائز کریں جس میں ہم لمبے سانس لے سکیں، ٹھیک ہے، اور ہمارا ہارٹ بھی ایک تیز رفتار یا تیزی سے دھڑکے، ٹھیک ہے۔ ہمارے پسینہ آئے، تو اس طرح لمبے سانس لینا جو ہے یہ ہمارے لنگس کے لیے فائدہ مند ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے انوائرنمنٹ میں یا ہمارے فضا میں ایسے پارٹیکل نہ ہوں کہ جو ہمارے سانس کی نالیوں کو یا پھیپھڑوں کو متاثر کر رہے ہوں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ وقت پہ سوئیں اور وقت پہ اٹھیں۔ یعنی کہ یہ فزیکل ایکٹیویٹی، ساؤنڈ سلیپ، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہمیں obviously مختلف بیماریوں سے جو ہیں لنگس کی وہ بچا اور سکتی ہیں۔ آخر میں ایک بڑی امپورٹنٹ وہ ہے ٹری پلانٹیشن، درخت لگانا، کیونکہ ایک درخت اتنی آکسیجن پیدا کرتا ہے کہ ہم وہ ڈھیر سارے سلنڈر بھی آکسیجن کے لا کے وہ ایک درخت کے برابر آکسیجن۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے باڈی کے اندر ہم آکسیجن لیول جو ہے وہ مینٹین رہے، اس کی کمی نہ ہو، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں اس میں یہی ہے کہ جو جس فضا میں ہم سانس لے رہے ہیں اس فضا میں وہ ایسی خطرناک گیسز نہیں ہونی چاہیے کہ جو جا کے ہماری آکسیجن کی جو ہمارے اعضاء تک پہنچتی ہے اس صلاحیت کو متاثر کرے۔ تو سب سے اہم یہ ہے کہ ہماری فضا صاف ہو۔ بالکل ٹھیک۔ میں سمجھتا ہوں کہ صاف پانی سے بھی زیادہ اہم ہے صاف فضا جس میں ہم سانس لے سکیں۔ سانس لیں گے تو بعد میں پانی پینے کی بات آئے گی نا، تو اس فضا کا ہونا ضروری ہے جس فضا میں ہم سانس لے سکیں اور ہم اس میں گہرے سانس لے سکیں، بالکل ٹھیک۔ اور پھر اس میں ہم فریش بھی فیل کریں گے، ہم اپنا کام بھی اچھی کنسنٹریشن سے کر سکیں گے، ہماری صلاحیتیں بھی ابھر کر سامنے آئیں گی۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ایوب بیگ فار جوائننگ اس ان گڈ مارننگ لاہور ویوز۔ اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ اور ویوز، اگر ہم بائی پولر ڈس آرڈر کی بات کریں سو بیسیکلی یہ ایک ایسا فیز ہے یا یہ ایک ایسی ذہنی بیماری ہے جس میں کوئی بھی انڈیویجول جو ہے ایک وقت میں بہت اچھا، بہت ہی زیادہ ہائی جو ہے وہ فیل کرے گا، لیکن پھر فوری طور پر اس کے مزاج میں تبدیلی آئے گی اور ایک دم وہ ایک بہت ہی زیادہ لو موڈ میں چلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈپریشن کا شکار ہو سکتا ہے، بہت زیادہ اسٹریس کا شکار ہو سکتا ہے۔ سو ایک ہی وقت میں ان دو موڈز کو ایکسپیرینس کرنا یا بہت زیادہ موڈ سوئنگز آنا جس میں ایک جو ہے وہ آپ کو بہت زیادہ اچھا فیل کروا رہے ہوں، آپ بہت زیادہ اس میں ایکٹیو ہوں، لیکن دوسرے فیز میں جو ہے آپ بہت زیادہ ڈپریس ہو جائیں۔ سو بیسیکلی دس از بائی پولر ڈس آرڈر۔ اور اگر ہم اس کی پریویلنسی دیکھیں پاکستان میں، سو یہ پاکستان کیا پوری دنیا میں بہت زیادہ کامن ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس کی کیا ریزن ہے یہ بھی ہم جاننے کی کوشش کریں
رہیں گے. اور آج کل بہت سے ریلیشن شپس کی اگر ہم بات کریں سو وہ بائی پولر ڈس آرڈر کی وجہ سے افیکٹ ہو رہے ہیں. سو یہ اصل میں ہے کیا, اس کی پریونشن کس طرح سے کی جا سکتی ہے, کون لوگ بائی پولر ڈس آرڈر کا شکار ہوتے ہیں, اس پر آج ہم بات کریں گے. میرے ساتھ اس وقت شو میں موجود ہیں سائیکالوجسٹ ہیں صبا شبیر شیخ. صبا, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان آور شو. سو سب سے پہلے ہاؤ وڈ یو ڈیفائن بائی پولر ڈس آرڈر؟ تھینک یو جی. بیسیکلی بائی پولر ڈس آرڈر جو ہے یہ دو موڈس کا آنا ہے. پہلے ایک موڈ ہوتا ہے مینیا جسے بولتے ہیں, جس میں انسان بہت ہائی ہو جاتا ہے, بہت ایگریسو ہوتا ہے, بہت ہائی پلانس کرتا ہے, بہت اچھے اچھے کپڑے پہننا, اپنے آپ کو بہت ویل ڈریس رکھنا, مطلب پہچاننا مشکل ہوتا ہے کہ یہ بائی پولر ہے. بہت برائٹ کلرز لوگ پہنتے ہیں نارملی جب وہ ہائی فیز میں ہوتے ہیں. اور اس کی دوسری فیز جو ہے وہ ڈپریشن ہے, جس میں بہت لو ہو جانا, رونا. دیکھیں جو بائی پولر ڈس آرڈر ہے اس میں ایک چیز بڑی کامن ہے کہ بائی پولر کا پیشنٹ جو ہے وہ بہت انپریڈکٹیبل ہے کہ اس وقت وہ کیا کرے گا, کیونکہ ہمیں نہیں پتہ. ہم تو اس کو بہت اچھے موڈ سے گھر سے لے کر آئے ہیں, وی آر گوئنگ سم ویئر, اور وہاں جا کے وہ اپنے لو موڈ میں چلا جائے. مطلب بہت مائنیوٹ سی ریزنز ہوتے ہیں, کچھ چیزیں ان کو نہیں پسند آتی, کوئی ان کے موڈ کے خلاف کوئی بھی چیز ہوتی ہے, دے سوئچ اوور دا ادر موڈ. تو جو بائی پولیرٹی ہے وہ اس وقت ہم دیکھیں تو بڑی کامن ہے عورتوں میں بھی آدمیوں میں بھی. اس کا جو سب سے بڑا فیکٹر ہے کہ مطلب اس میں اگر کوئی اس کا شکار ہوتا ہے تو وہ ٹھیک نہیں ہو پاتا. اٹس اے لائف لانگ ڈیزیز. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اچھا یہ بائی پولر ہوا اور ہو کر ختم ہو گیا. اس کے فیزز چلتے رہتے ہیں. کبھی پیشنٹ ڈپریشن میں رہتا ہے, کبھی وہ مینیا میں رہتا ہے. تو بیسیکلی بائی پولر ڈس آرڈر ہم ٹو موڈس کے نام کو کہیں گے. بہت لوگ جو بہت غصہ کرتے ہیں, اکثر اوقات میں نے اپنے کلینک پہ پیشنٹس دیکھے ہیں کہ وہ اپیئر صرف اینگر سے ہوتے ہیں. دے ڈونٹ ڈسکرائب کہ ان کے دو موڈز آتے ہیں یا ان کو کیا فیل ہوتا ہے. وہ بس یہی کہتے ہیں ہمیں بہت غصہ آتا ہے, یا فیملی لے کر آتی ہے کہ یہ مارنے پیٹنے لگ گیا ہے, یہ کبھی اتنا وائلنٹ نہیں تھا, یہ وائلنٹ رہنے لگ گیا ہے. اور جب ہم اس کو تھوڑا وقت کے ساتھ دیکھتے ہیں, آفٹر فیو منتھس تو پتہ چلتا ہے وہ ہی از بائی پولر. لائک بائی پولر پیشنٹ کو خود بھی اتنا اچھا انسائٹ نہیں ہوتا ویئر دے آر, کیونکہ ان کا کبھی ایک موڈ آتا ہے کبھی دوسرا آتا ہے. تو وہ سوچتے ہیں شاید ہمارے اسٹریس کی وجہ سے آ گیا یا ہمارے گھر کے ماحول کی وجہ سے آ گیا, کیونکہ گھر کا ماحول بہت میٹر کرتا ہے. مطلب جو ہمارا انوائرمنٹ ہے وہ بہت میٹر کرتا ہے کہ ایک پیشنٹ سائیکلوجیکلی پیشنٹ جو. لیکن اس کے سائنس اینڈ سمٹمس کیا ہوتے ہیں اور کیا ایسی وجہ بنتی ہے جس کی وجہ سے کوئی بھی انسان بائی پولر ہو سکتا ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ ہی شو میں موجود رہیں گے. آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ.